نظم جگانے کے لیے ماشاءاللہ فوراً بیٹھ جائے. میں نے آپ کو کھڑا کیا آپ کھڑے ہو گئے, میں نے کہا بیٹھ جائیے آپ بیٹھ گئے. کل میں آپ سے کہوں چل پڑیے اور چلنا اسلام آپ کی طرف ہے, وہ کون ہے جو کھڑے ہو کر کے چل کر کے دکھائے. جانوی لدھیانوی جیوے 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 لدھیانوی.